बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज के वीलॉग में आपको वो अफाकी असूल बताऊंगा जो कुरान मजीद फुरकान हमीद ने हमें बार बार बताया कि एक रियासत का नज़म कैसे कायम होगा। और 1947 बल्कि 1948 के बाद जिसको हमारी इस्टेब्लिशमेंट और हमारी बदमाशिया या अशराफिया ने वो असूल नहीं माना। इस सिलसिले में आपके सामने सैयद अबुल आला मौदूदी की जो तफ़हीमुल कुरान है, उस तफ़हीमुल कुरान में से एक या दो पैराग्राफ आपको बताने की कोशिश करूंगा कि जो हमारे मामलात हैं या जो मुसलमानों के मामलात हैं वो किस पे बेस करते हैं, वो मशवरे पे बेस करते हैं। मैंने आपको पहले भी कई दफ़ा बताया कि हज़रत उमर फारूक आज़म ने जब अपना आखिरी खुतबा दिया था तो उन्होंने कहा था कि किसी भी बंदूक वाले को आपने इजाज़त नहीं देनी कि वो बंदूक के ज़ोर पर आप पे हुक्मरानी करे। ये मुसलमानों का हक है कि वो जिसको अपना हाकिम बनाना चाहें। तो जब ये मैं आपके सामने इस आयत की जो है वो तफसीर रखूंगा तो आप इंशाल्लाह एंजॉय भी करेंगे और आपको समझ भी आएगी। और इसी बात को ताकतवर हल्के नहीं मानते। उसके बाद या आफरीदी की जितनी गुजर गई है और जितनी रह गई है इसके बारे में बताऊंगा। और SHO जो है ना वो SHO लो और वर्कर दो, ये कहाँ पे हुआ। और उसके बाद इनकलाब ईरान की नकल, जहाँ रावलपिंडी में इस्लामाबाद में चंद नौजवान जो है वो अचानक ज़ाहिर होते हैं। उन्होंने मास्क पहने हुए हैं, उनके पास स्प्रे वाली बोतलें हैं और वो दीवारों पर, कंटेनर्स पर और जो है वो ओवरहेड ब्रिजेस पर कैदी नंबर 804 लिखकर वो गायब हो जाते हैं। ये देखकर मुझे इनकलाब फ्रांस याद आया। इनकलाब फ्रांस में जो नौजवान थे ना, सैयद इमाम खुमैनी का पैगाम वो केस्टों के जरिए आता था फ्रांस से। फिर वो नौजवान जो है वो पंफलेट बनाते थे और पंफलेट बनाकर वो अपनी पंडलियों के साथ यानी वो बांध लेते थे अपने टखने से थोड़ा सा ऊपर, और जहां पे भी जो है वो ज्यादा लोग उनको नजर आते उस पंफलेट को वो किसी धागे के साथ हल्का सा जो है वो बांध लेते। जहां पे उनको ज्यादा लोग नजर आते वहां पर वो जाकर पैर मारते और वो पंफलेट नीचे गिर जाता। उस पे जो है ना वो शायरान के खिलाफ नारे होते या तहरीरें होती तो वो लोग वहां से जो है वो पंफलेट उठा लेते। बिल्कुल उसी किस्म की जो है वो कार्रवाई ये नौजवान कर रहे हैं। उन्होंने मुंह ढांपे हुए हैं और वो स्प्रे से जो है वो इमरान खान का पैगाम मुख्तलिफ जगहों पर जो है वो लिख देते हैं और किसी को पता भी नहीं चलता और वो अपना काम भी कर जाते हैं। ये सारा कुछ हुआ था ईरान में और नौजवानों ने इस तरह लोगों को आगाही दी थी। उसके बाद सलार काकड़, इसका सबसे पहले जो है वो काफिला निकला है बलोचिस्तान से। बलोचिस्तान आपको पता है कि पहले दिन से किसके कंट्रोल में है। बलोचिस्तान वो जो लालची सरदार हैं, वो जो वडेरे हैं, जो अपना ज़मीर आकर जो है इस्लामाबाद में बेचते हैं, हुकूमतें गिराते हैं और हुकूमतों को जो है वो गैर मुस्तहकम करते हैं। तो इस दफ़ा यानी यकीन करें कि ये लीडर जो है वो किसी भी मुल्क के लिए नेमत होते हैं कि जो वफाक को बांध सके, जिसकी जो है ना वो मुल्क के सारे हिस्सों में फॉलोइंग हो। तो वहाँ पे सलार खान काकड़ जो है उनका काफिला वहाँ से निकला सबसे पहले और रास्ते में उनको जो है वो उनके वर्कर को पुलिस वालों ने पकड़ लिया। तो अवाम ने क्या किया, अवाम ने वहाँ के SHO को पकड़ लिया। ये होती है अवाम, जो मैं बार बार कहता हूँ। लोगों ने SHO को पकड़ लिया। अब उन्होंने कहा कि SHO को अगर लेना है ना तो वर्कर वापस करें, और चुप करके उन्होंने अपना SHO लिया और वर्कर वापस किए। इसी तरह हुआ उकाड़ा में मेहर स्टार के लिए जो है ना ये गुंडे पहुंच गए, पुलिस वाले बहुत बड़ी तादाद में और नामालूम अफराद, पूरा गांव इकट्ठा हो गया। उन्होंने कहा कि आप हाथ लगा कर दिखाएं, फिर पुलिस गई। ये होती है अवाम की ताकत। फिर ये हुआ लाहौर में, मेहर शराफत के घर गुंडे पहुंच गए और उन्होंने जो है ना वो मेहर शराफत को गिरफ्तार करना चाहा।
اور میئر شرافت کے بھی وہاں پہ بندے آ گئے، اتنے زیادہ لوگ آ گئے، میئر شرافت کو بھی کوئی ہاتھ نہیں لگا سکا۔ جو ریاست ہوتی ہے وہ لوگ ہوتے ہیں، لیکن یہ جتنی بربریت کر رہے ہیں نا، ان کا آئیڈیل اسرائیل ہے۔ یقین کریں کہ انہوں نے اسرائیل کو بہت پڑھا ہے۔ جتنی جو ہے وہ یہ بربریت اور وحشت اور درندگی کر رہے ہیں، یعنی جس طرح آپ گھر کے جو ہے نا مناظر دیکھیں شوکت بصرہ کے، جو کچھ انہوں نے اس کے گھر پہ کیا ہے، جو کچھ انہوں نے جو ہے نا کمل شوذب کے گھر میں کیا ہے، تو لگتا ہے کہ یہ اسرائیل سے ٹریننگ لے کر آئے ہیں۔ اسرائیل والے تو بم مارتے ہیں نا، بندوقیں مارتے ہیں، جان سے بھی مار دیتے ہیں، لیکن یہ جو ہے وہ بالکل اسرائیل کے پیروکار لگ رہے ہیں، جو لوگوں کے گھروں میں توڑ پھوڑ کر رہے ہیں، لوگوں کی املاک کو برباد کر رہے ہیں۔ یہاں پہ راولپنڈی اور اسلام آباد میں رات کو جو لڑکیاں آئی ہوئی تھیں ہاسٹلوں میں، دور دراز سے ان کو تنگ کیا گیا، ان کو ہراساں کیا گیا۔ میں نے پہلے والے ویلاگ میں بتایا کہ ادھر لڑکے اور لڑکیوں کو کہا کہ ہاسٹل خالی کرو، ادھر سارے اڈے بند، سارے رستے بند، ساری ٹریفک بند۔ پھر گیسٹ ہاؤسز پہ جب چھاپے پڑے ہیں تو گیسٹ ہاؤسز میں جو ہے وہ کئی مہمان تھے، کئی جو ہے نا وہ غیر ملکی تھے، ان کو خالی کروایا گیا۔ بہرحال یہ سارا کچھ جاری ہے، اور اسرائیل کی جو ہے یہ اس پہ اسرائیل کے نقشے پر یہ چل رہے ہیں، اور ریاست جو ہے وہ اپنی شہریوں کو ظلم اور بربریت کا جو ہے وہ نشانہ بنا رہی ہے۔ اب آتے ہیں یحییٰ آفریدی۔ یحییٰ آفریدی جو ہے اب لگتا ہے پوری جو ہے وہ انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ ان کو چیف بنایا گیا۔ انہوں نے جسٹس منصور علی شاہ کی پیٹھ میں خنجر گھونپا، انہوں نے جسٹس منیب اختر کی پیٹھ میں خنجر گھونپا جو ان سے سینئر تھے، اور یہ چیف جسٹس بن گئے۔ ان کو جو ہے وہ عہدہ مل گیا، ان کو جو ہے نا وہ پروٹوکول مل گیا، ان کو مراد مل گئی۔ نیچے حکومت نے اپنی مرضی کا ایک دستخطی جج امین الدین خان آئینی بینچ کا جو ہے وہ سربراہ لگا دیا۔ اور یہ جو اب یحییٰ آفریدی ہیں، یحییٰ آفریدی جو ہے نا وہ بجلی کے بلوں کا فیصلہ کر رہے ہیں، فلاں نے میری ٹنڈ کر دی ہے اس کا فیصلہ کر رہے ہیں، فلاں نے میرا کبوتر چرا لیا ہے اس کا فیصلہ کر رہے ہیں۔ اور ان کے نیچے جو عدالتیں ہیں، وہ جو قاضی عامر بندوق بیٹھا ہے، قاضی عامر بندوق نے وہ فیصلہ دیا ہے کہ جی یہ احتجاج نہ کیا جائے، اس احتجاج کو جو ہے نا وہ روکا جائے، اور اس کو محسن نقوی کو جو پہلے بھی کسر نہیں چھوڑتا، اس کو کہا ہے کہ جی آپ قانون کے مطابق اس کو روکیں، اور جو ضروری اقدامات ہیں وہ ضروری اقدامات کریں۔ آج سمیع ابراہیم سے اعتزاز احسن نے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ بالکل یہ عامر بندوق کا اختیار نہیں ہے کہ وہ لوگوں کو جو ہے احتجاج سے روکے۔ ہاں یہ علیحدہ بات ہے کہ میجسٹریٹ اگر دفعہ 144 لگاتے ہیں تو یہ میجسٹریٹ کا کام ہے، لیکن اس کو احتجاج کو روکنا یہ عامر بندوق کا اختیار نہیں ہے۔ اور عامر بندوق کی جو ہسٹری ہے وہ یہ ہے کہ تمام جو عمران خان کے کیسز تھے وہ اس نے یا تو ان کو الماری میں رکھ دیا یا پھر ان کے خلاف فیصلے کیے، اور بار بار یہ اتنے بے شرم لوگ ہیں کہ بار بار اس قاضی عامر بندوق پر عمران خان نے عدم اعتماد کیا کہ آپ میرے کیسز نہ سنیں، لیکن یہ بے شرموں کی طرح جس طرح وہ لانتی تھا قاضی فائزی صاحب، یہ بیٹھ جاتا ہے اور اپنے سامنے لگا لیتا ہے۔ احتجاج کے خلاف ایک دن میں اپلیکیشن آئی، منظور ہوئی، لگی، اور فیصلہ بھی رات کو دے دیا۔ اور باقی جو لاپتہ افراد کے کیسز ہیں وہ عامر فاروق نے تالا لگا کے الماری میں رکھے ہوئے ہیں۔ بہرحال اعتزاز احسن نے کہا ہے کہ یہ شاہ سے زیادہ شاہ کے وفادار جو ہے نا وہ بن رہے ہیں، ان کا کوئی استحقاق نہیں ہے، لیکن رونا آتا ہے یحییٰ آفریدی جن کے نام کے ساتھ آفریدی لکھا ہوا ہے۔ ہم تو آفریدیوں کو جو ہے نا وہ بڑا زبردست سمجھتے ہیں، بڑا زبردست قبیلہ ہے، لیکن وہ دبک کر کسی کونے میں ایسے بیٹھا ہے کہ اس کی نچلی عدالتوں میں کیا ہو رہا ہے، اسلام آباد نامی بستی میں لوگوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، لوگوں کی زندگی کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، لوگوں کے کاروبار، لوگوں کے ہوٹلز، لوگوں کے جو ہے نا گیسٹ ہاؤسز، لوگوں کے ہاسٹلز بند کر دیے گئے ہیں۔
और साइकिल गुजरने की जगह नहीं छोड़ी गई। लेकिन याया अफरीदी जो है, जिस तरह मैंने कहा है कि सुनमुन बुकमुन उमजुन फहुम ला यरजुन, उस पे उसको चीफ जस्टिस का ओहदा मिलना था, वो मिल गया, वो उसी पे खुश है। वीडियो जारी है, मैं दरमियान में इसलिए अटपका हूं कि आपके लाइक्स कम है, आपके कमेंट्स कम है, आपके शेयर्स कम है और आपकी सब्सक्रिप्शन जो है वो कम है। मैंने आप लोगों का क्या कसूर किया है? क्योंकि मैं बड़ा आदमी नहीं हूं या किसी चैनल पे नहीं बैठता, इसलिए तो मेहरबानी कर दिए करें, ये चीजें कर दिए करें। यानी इनको अपनी बात नौकरी नीचे जो कुछ हो रहा है लोगों के साथ, यानी अदालतों का क्या मतलब है बेसिकली, और खासकर सुप्रीम कोर्ट का, कि लोगों के बुनियादी इंसानी हकूक का तहफ़्फ़ुज़ करना, ये टोटली इनका काम है। जो ये 50-50 और 60-60 लाख रुपए में हमें मंथली पड़ते हैं, इनके जो है ना वो चूल्हे हम जलाते हैं, इनका खून हम चलाते हैं, इनके बल्ब हम जलाते हैं, सारी की सारी इनकी बेगमात, इनका पूरा टब्बर वो गाड़ियां लेकर जो है ना, सरकारी गाड़ियां, वो आलू और प्याज लेने जाता है, लेकिन कोई परवाह नहीं है, जो कुछ होता रहे। जो कुछ पिंडी इस्लामाबाद में 2 दिन से हो रहा है ना, यानी आप तक तो बहुत कम खबरें पहुंच रही हैं, आप तक बहुत, यानी ऐसी ऐसी जगहों पे रास्ते बंद किए गए हैं कि हंसी आती है कि यहां कौन आएगा, लेकिन रास्ते बंद कर दिए हैं। और चीफ जस्टिस साहब वो काला गगरा पहनकर, जिस पर सुनहरी कढ़ाई है, मैंने कई दफा कहा है कि इन सुप्रीम कोर्ट वाले स्याहपोशों के ये जो गगरे हैं ना, ये जो लहंगे हैं, ये दुल्हनों को अगर पहनाए जाए ना, या खुसरे पहनकर ये नाचें तो उनको बड़े खूबसूरत लगेंगे। जो ये पत्नी कहां से कढ़ाई करवाते हैं, बड़ी ब्रांडेड कढ़ाई कराते हैं, और बेशर्मों की तरह बस पहली का इंतजार करते हैं कि बैंक में तनख्वाह आए और जो है ना वो उसको निकालें। तनख्वाह इनकी इतनी होती है कि इनके मुंह में थू खत्म हो जाता है, लेकिन इनकी तनख्वाह खत्म नहीं होती गिनते गिनते, और काम टके का नहीं है, कख का नहीं है। क्या जिम्मेदारी है याया अफरीदी की? याया अफरीदी को पता ही नहीं है। और इस्लामाबाद में और पिंडी में वहशत का, बर्बरियत का, जुल्म का, जबर का, फस्तायत का नंगा नाच जो है वो हो रहा है। लोगों के दरवाजे तोड़े जा रहे हैं, लोगों की खिड़कियां तोड़ी जा रही हैं। एक माजूर को, पीटीआई के एक कारकुन को गिरफ्तार करने गई पुलिस रात को, तो उसका कोई भाई था या जो भी माजूर बीमार, उसको उठाकर ले गए हैं। कहा याया अफरीदी के घर में ये होता, आमिर बंदूक के घर में ये होता, इनकी खिड़कियां तोड़ी जाती, इनके वॉशरूम तोड़े जाते, इनके वो जो एंटीक पीसेस पड़े हैं उनको तोड़ा जाता, और कादी इसको जो है ना वो आमिर बंदूक को और जो है ना इस याया अफरीदी को बालों से पकड़ के घसीटा जाता और बाहर निकाला जाता, फिर इनको पता चलता। लेकिन नहीं, ठीक है, शाह से ज्यादा शाह के वफादार हैं। नीचे अदालतें क्या कर रही हैं? जिनका ये चीफ है, वो एक चीफ है, उस चीफ ने क़यामत ढा रखी है, वो भी तो एक इदारे का चीफ है, उसका ग्रेड भी 22वां है, लेकिन उसने पूरे मुल्क को आगे लगाया हुआ है। ये पता नहीं कौन से खस्सी चीफ हैं और इनके क्या इख्तियारात हैं। ठीक है जी, अब मैं आपको बता रहा था कि आपको मैंने बताना है कि हमें असूल क्या बताया गया। सूरह शूरा है, सूरह शूरा में जो हमें बताया गया ना कि जो तमाम मामलात हैं, जो नज़म है मुल्क का, सियासत का, वो बाहमी मशवरे से होगा, लोगों के बाहमी मशवरे से, जर्नैलों के बाहमी मशवरे से नहीं, नवाज शरीफ के बाहमी मशवरे से नहीं, जरदारी के मशवरे से नहीं। ये जो अंदर 5-6 बैठते हैं, कमरे को लॉक करते हैं और जी ये तुम रख लो, ये तुम बंदर बांट जो करते हैं ना, इसकी इजाजत नहीं है कतई तौर पे। यानी वादे तौर पे कहा गया अमरोहुम शूरा बैनहुम, कि इनके इंतजाम, अगर मैं अरबी गलत पढ़ गया हूं या थोड़ी बहुत वो हो तो जाहिर है मैं कारी नहीं हूं, आपने माफ करना है। लेकिन आपको जो मुद्दा समझाने की कोशिश कर रहा हूं ना, वो मुद्दा आपने समझना है। और जिस असूल को ना ये जो है ना मानती है, बदमाशियां मानती है, और ना ही स्टेब्लिश मानती है, वो नुक्ता क्या है? नुक्ता ये है कि साहिब तफहीमुल कुरान मौलाना सैयद अबुल आला मौदूदी साहब इस आयत की तफसीर में लिखते हैं, क्या लिखते हैं जी? अव्वल ये कि इज्तिमाई मामलात में जिन लोगों के हकूक और मफाद से ताल्लुक रखते हैं, जो मामलात, उन्हें इजहार राय की पूरी आज़ादी हासिल हो और वो इस बात से पूरी तरह बाखबर रखे जाएं कि उनके मामलात फिल वाक़े किस तरह चलाए जा रहे हैं, पता हो लोगों को, एक एक रुपए का पता हो, और उन्हें इस अमर का भी पूरा हक हासिल
ہو کہ اگر وہ اپنے معاملات کی سربراہی میں کوئی غلطی یا خامی یا کوتاہی دیکھیں تو اس پر ٹوک سکیں ان کو عام لوگ احتجاج کر سکیں اور اصلاح ہوتی نہ دیکھیں تو سربراہوں کو بدل سکیں. یہ تفسیر ہے تفہیم القرآن میں. یہ آیت کا جو ہے نا وہ مفہوم ہے سورہ شورا جو بار بار ہمیں منشور میں دی گئی. سربراہوں کو بدل سکیں، لوگوں کا منہ بند کر کے اور ان کے ہاتھ پاؤں کس کر اور ان کو بے خبر رکھ کر ان کے اجتماعی معاملات چلانا صریح بددیانتی ہے. بتایا کبھی کہ کہاں پہ بجٹ لگ رہا ہے، بتایا کہیں پہ کہ IMF کے پیسے کہاں جا رہے ہیں، بتایا لوگوں کو کہ یہ جو ہے نا وہ اتنے ارب کہاں گئے. یہ بددیانتی ہے. یہ جو ہے نا میں آپ کو تفہیم القرآن بتا رہا ہوں. اچھا جی، بددیانتی ہے جسے کوئی شخص بھی امرہم شورا بینہم کے اصول کی پیروی نہیں مان سکتا. یہ اس کی پیروی ہے ہی نہیں. اس کے بعد کیا فرماتے ہیں سید صاحب؟ دوم یہ کہ اجتماعی معاملات کو چلانے کی ذمہ داری جس شخص پر بھی ڈالی ہو اسے لوگوں کی رضامندی سے مقرر کیا جائے. فارم 47 فارم 45 لوگوں کی رضامندی سے. یہ لوگوں کی رضامندی سے آئیں، یہ تو فوج کی رضامندی سے آئیں، یہ تو جرنیلوں کی پسند سے آئیں. پہلا اصول یہی ہے کہ لوگوں کی رضامندی سے جو ہے نا وہ آئیں. اس کے بعد رضامندی ہو جبر سے حاصل کی ہوئی یا لالچ سے خریدی ہوئی یا دھوکے اور فریب اور مکاریوں سے کھسوٹی ہوئی رضامندی در حقیقت رضامندی نہیں ہے. لالچ سے، ڈر سے، فراڈ سے فارم 47 وہ رضامندی ہے ہی نہیں. یہ حکمران ہے ہی نہیں. ان کی بات ماننا ہم پہ لاگو نہیں ہوتا. نہیں ہے. ایک قوم کا صحیح سربراہ وہ نہیں ہونا جو ہر ممکن طریقے سے کوشش کر کے اس کا سربراہ بنے، بلکہ وہ ہوتا ہے جس کو لوگ اپنی خوشی اور پسند سے اپنا سربراہ بنائیں. لوگوں کی خوشی کیا تھی 8 فروری کو؟ لوگوں نے کس کو ووٹ دیا؟ اور یہاں پہ آپ دیکھ لیں بدماشی. سوم یہ کہ سربراہ کار کو مشورہ دینے کے لیے بھی وہ لوگ مقرر کیے جائیں جن کو قوم کا اعتماد حاصل ہو. اور ظاہری بات ہے کہ ایسے لوگ کبھی صحیح معنوں میں حقیقی اعتماد کے حامل قرار نہیں دیے جا سکتے، جو دباؤ ڈال کر یا مال سے خرید کر یا جھوٹ اور مکر سے کام لے کر یا لوگوں کو گمراہ کر کے نمائندگی کا مقام حاصل کریں. یہ نمائندے ہیں. وہ رانا ثناءاللہ وزیر بنا روزانہ بک بک کر رہا ہوتا ہے ٹی وی پہ، فیصل آباد سے جو ہے نا وہ دھول چٹائی ہے اس کو نثار جٹ نے. لیکن یہ کر رہے ہیں. یعنی پہلے تو سربراہ رضامندی سے، پھر اس کے جو صلاحکار ہیں یعنی وزیر ہیں، مشیر ہیں، وہ بھی لوگوں کی جو ہے نا وہ رضامندی سے. وہ بھی سربراہ نہیں لگا سکتا. ویسے جس کو اٹھایا لالچ دینے کے لیے مشیر بنا دیا، وزیر بنا دیا. اس کے بعد چوتھے نمبر پہ کیا کہتے ہیں سید صاحب؟ چہارم یہ کہ مشورہ دینے والے اپنے علم اور ایمان و ضمیر کے مطابق رائے دیں اور اس طرح کے اظہار رائے کی انہیں پوری آزادی حاصل ہو. یہ بات جہاں نہ ہو جہاں مشورہ دینے والے کسی لالچ یا کسی خوف کی بنا پر یا کسی گروہ میں یعنی کسے ہوئے ہوں، ان کی کوئی پارٹی ہو کی وجہ سے خود اپنے لیے علم اور ضمیر کے خلاف رائے دیں، وہاں در حقیقت خیانت اور غداری ہوگی، نہ کہ امرہم شورا بینہم کی پیروی. کون ان کو مشورے دے؟ کون بتائے؟ یہ کس سے مشورے لے رہے ہیں؟ کس سے مشورے کر رہے ہیں؟ یہ ظلم اور فسادیت کس پہ برپا کی ہوئی ہے؟ کیوں برپا کی ہوئی ہے؟ یہ تو نمائندے ہی نہیں ہیں. لوگوں نے ان کو جو ہے نا وہ لوگوں نے ان کا انتخاب ہی نہیں کیا، لیکن چل رہا ہے. یہ میں نے آپ کے سامنے سورہ شورا رکھ دی، اس کی جو ہے نا ایک آیت رکھی اور اس کی تفسیر جو ہے نا رکھی. اس تفسیر پہ یہ پورا اترتے ہیں. اگر یہ پورا نہیں اترتے تو ان کا حکم ماننا ہم پہ واجب ہے. ہم کیوں یہ آئی غیر طریقے سے ہیں؟ یعنی یہ ہیں ہی ناجائز، ان کی پیدائشی حرام ہے، یہ مینڈیٹ ہی نہیں رکھتے، ان کو لوگوں نے چنا ہی نہیں ہے. پہلا اصول بتا دیا گیا کہ جو ان کے معاملات ہیں وہ بامی مشورے سے ہوں گے، لوگوں کے مشورے سے، مولویوں کے مشورے سے نہیں.
تقی عثمانی اور طاہر اشرفی کی ٹویٹوں سے نہیں، لوگوں کے مشورے سے، اور وہ برابر ہیں، لوگ برابر ہیں، اپنا سربراہ مقرر کرنے کے لیے ہر بندہ برابر ہے، اور وہ جس طرح ہمارا ہوتا ہے ووٹنگ سسٹم ہوتا ہے کہ وہ بندے کو مقرر کریں کہ یہ بندہ جو ہے نا ہمارا سربراہ ہوگا، اور پھر ان کے ساتھ جو مشیر ہیں وہ بھی نمائندہ ہوں، وہ بھی منتخب ہوں۔ اس کی یہ تشریح ہے، اور بار بار آپ کو بتا چکا ہوں کہ بندوق کے زور پر جو حکمرانی ہے نا، وہ نہ جائز ہے نہ وہ قابل قبول ہے۔ ہم پہ کون حکمرانی کر رہا ہے؟ ہم پہ بندوق حکمرانی کر رہی ہے، بندوق عدالتوں کو چلا رہی ہے، بندوق پارلیمنٹ کو چلا رہی ہے۔ کل اعجاز اسحاق خان نے کہا کہ بات عدالت سے بھی نکل گئی، بات پارلیمنٹ سے بھی نکل گئی، اور بات ٹشو پہ آ گئی۔ یہ ہوتی ہے نمائندگی، ایسے ہوتے ہیں سربراہ جنہوں نے جرم کیا فارم 47 کا، جنہوں نے دھوکہ کیا، اس لانتی اسکندر سلطان راجہ نے، اس لانتی قاضی فائدیسہ نے۔ اس طرح ہوتا ہے، اور اسی جو ہے نا وہ آیت کو نہ اسٹیبلشمنٹ مانتی ہے، ہم حافظ قرآن ہے ٹھیک ہے جی، نہ بدماشیہ مانتی ہے۔ ٹوٹل کرنچ یہ ہے کہ ان کے جو معاملات ہیں وہ مشورے سے ہوں گے۔ اللہ اللہ خیر صلاح۔ میں بھی اتنا ہی اہم ہوں جتنا عاصم منیر صاحب ہیں، میں بھی اتنا اہم ہوں جتنا میاں نواز شریف ہیں، میں بھی اتنا جو ہے نا اہم ہوں جتنا عمران خان ہے، آپ بھی اتنے اہم ہیں جتنا بلاول زرداری ہے۔ ہماری مرضی کے بغیر ہم پر بندوق کے زور پر کوئی حکمرانی نہیں کر سکتا۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔